आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम जिस मौजू पर गुफ्तगू करेंगे वो मौजू है हमारा शिरक और बिद्दत के बारे में। शिरक क्या है और बिद्दत क्या है, इस बारे में हम जानेंगे और इस्लाम की नज़र में देखेंगे कि ये क्या है, इसके बारे में क्या हुक्म है। तो सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट्स किया करें ताकि मुझे पता चले कि कहाँ क्या आपको पसंद आ रहा है, और बेल के बटन को दबाएं ताकि आपको मेरी हर वीडियो जो है वो बरवक़्त मौसूल होती रहे। तो आइए शुरू करते हैं। शिरक क्या है? शिरक अल्लाह पाक के साथ किसी को शरीक ठहराना या उसके साथ किसी को शरीक ठहराना या उसको अल्लाह पाक को छोड़कर किसी और को माबूद बनाना, ये सब शिरक की इक़साम है। हम चूँकि मुसलमान हैं, अल्लाह को मानते हैं और हमारा कामिल यकीन है कि अल्लाह एक है और उसका कोई शरीक नहीं है, लेकिन मुसलमानों में ये जो शिरक है ये इस हिसाब का पैदा हो गया है कि हम अल्लाह को तो मानते हैं लेकिन उसके अलावा भी हमने अपने माबूद बना रखे हैं, जिनमें कुछ माबूद तो ऐसे लोगों ने बना रखे हैं जो कि ज़िंदा हैं, यानी कि कुछ पीर फ़कीर। और मैंने बहुत से लोगों से ये सुना है कि अल्लाह तक पहुंचने के लिए किसी पीर का होना ज़रूरी है। अल्लाह तक पहुंचने के लिए अल्लाह पाक ने बहुत सीधा रास्ता बताया है, कुरान का रास्ता, हदीस का रास्ता, नमाज का रास्ता, उसके सब अहकामात पर चलने का रास्ता। उस रास्ते पर चलकर कोई भी अल्लाह तक पहुंच सकता है। इसके लिए किसी पीर फ़कीर की कोई ज़रूरत नहीं है, बल्कि इस तरह से इंसान शिरक में मुब्तला हो जाता है। तो सबसे पहले हमें अपने ज़हन की इस बात को ख़त्म करना चाहिए कि किसी पीर फ़कीर की कोई ज़रूरत नहीं है अल्लाह तक पहुंचने के लिए। अल्लाह तक हर बुरे से बुरा इंसान भी पहुंच सकता है उसके अहकामात पर चलकर और उसकी फरमाबरदारी करके। दूसरी बात, जो मरे हुए लोग हैं, यानी कि जो इस दुनिया में नहीं हैं, जिनमें बहुत से ऐसे वली भी शामिल हैं जो अल्लाह पाक के बहुत पाकीज़ा बंदे थे, अल्लाह पाक के वली बंदे थे, औलिया अकराम जो थे, उनको लोग भी इस तरीके से मानने लग गए हैं कि गोया उनकी पूजा करने लग गए हैं। जिस तरह से गौस पाक मौलाना अब्दुल कादिर जनानी रहमतुल्लाह अलैह और बहुत से बुजुर्गाने दीन जिन्होंने दीन के लिए बहुत काम किया, उन्होंने दीन को फैलाने के लिए, अल्लाह के अहकामात को फैलाने के लिए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस को हम तक पहुंचाने के लिए बहुत काम किया। और जब वो लोग पर्दा कर गए, अल्लाह के पास चले गए, तो अब हम उनको बजाय इसके कि उनको अपने लिए एक मशले राह बनाएं और जो काम उन्होंने किए थे, यानी कि अल्लाह के रास्ते पर चले, नमाज, रोज़ा और इंसानों के हकूक़ जो वो अदा करते थे, अपने हकूक़ को भूलकर, अपनी ज़रूरतों को भूलकर, अपनी तकलीफ़ों को भूलकर वो जो लोग अल्लाह पाक के कहे हुए दीन पर चले और लोगों के हकूक़ पूरे करते थे, लोगों का ख्याल करते थे, रहम करते थे, दूसरों के लिए आसानियाँ पैदा करते थे, उन अहकामात को तो हम भूल गए कि वो करते क्या थे और वो अल्लाह पाक के क्या बंदे थे, क्यों अल्लाह पाक के वो पसंदीदा चुने हुए बंदे थे। इन बातों को छोड़कर हम बस उनकी इबादत करने लगे हैं। हम ये नहीं सोचते कि हम उनके अहकामात पर जब चलेंगे तो अल्लाह पाक तक पहुंचने का रास्ता आसान हो जाएगा और हम भी अल्लाह पाक के यहाँ एक मकबूल बंदे होंगे।
पसंदीदा बंदे बन जाएंगे। बजाय इसके उनके अहकामात पर चलें। हम लोगों ने क्या रास्ता इख्तियार कर लिया है कि हम उनकी कब्रों पर, उनके मज़ारों पर जाते हैं, चादरें चढ़ाते हैं, अगरबत्तियाँ लगाते हैं, मोमबत्तियाँ लगाते हैं, सजदे करते हैं, दुआएं मांगते हैं, रोते हैं, अपनी मुसीबतों को टालने के लिए दुआएं करते हैं, यानी कि शिरक की इंतहा कर देते हैं। हम शिरक की इंतहा इस हद तक कर देते हैं कि हम उन्हीं से मांगने लग गए। उनका इस तालीम को फैलाना, अल्लाह के दीन को फैलाना, उनका मकसद ये था कि हम उनके रास्ते पर चलें और अल्लाह तक पहुँचें। हमने उन्हीं को सीढ़ी बना लिया है कि वो हमारी बातें, हमारे दुख, हमारी मुसीबतों को टालेंगे, वो अल्लाह तक पहुँचाएंगे। वो अल्लाह तक पहुँचने का ज़रिया हैं। किस तरह से कि हम उनके उन कामों को देखें कि वो हमारे नबी की सुन्नत पर चले, उनके अहकामात पर चले, उनकी अहादीस पर चले और वो अल्लाह के पसंदीदा बंदे बन गए। हम उनके पीछे अब चलेंगे तो हम भी अल्लाह के पसंदीदा बंदे बन सकते हैं, अल्लाह हमसे भी मोहब्बत करेगा। लेकिन हम उनको मानना शुरू हो गए, उनकी पूजा करने लग गए, तो ये शिरक की सबसे बड़ी किस्म है। वैसे तो मुसलमान डायरेक्ट किसी बुत को नहीं पूजते, लेकिन ये बुतों को पूजने से भी बुरा अमल बन जाता है, क्योंकि जो बुतों को पूजते हैं वो बस बुतों को ही पूजते हैं। उन्होंने अपने माबूद वो खुदा तो बनाए हैं, तो वो सच्चे दिल से उनकी इबादत भी करते हैं कि ये हमारे खुदा हैं। वो किसी को, दूसरे को शरीक नहीं बनाते हैं उसमें। हम अल्लाह का मानते हैं अल्लाह को कि अल्लाह एक है, वो इबादत के लायक है, लेकिन हम उसके साथ दूसरों को भी शरीक बना रहे हैं। और शरीक इनको बना रहे हैं जो कि उसके ही पैदा करदा हमारे जैसे ही बंदे हैं, बस वो अमल और फजीलत में हमसे ज़्यादा हैं। और ये जो उनको मिली हैं, इनके ऊपर हम चलें तो हम अल्लाह के पसंदीदा बंदे बन सकते हैं। तो ये तो शिरक की किस्म थी, लेकिन मेरा आज का जो मेन टॉपिक है वो शिरक नहीं है। शिरक के बारे में मैंने इसलिए बात की ताकि आपको बिद्दत और शिरक में फ़र्क नज़र आ जाए। शिरक तो अल्लाह के साथ किसी को ज़िंदा है व या मुर्दा है या जो भी है उसको ठहराना जो है वो शिरक कहलाता है। अब शिरक की से मिलती जुलती इकसाम जो है वो है बिद्दत। बिद्दत के मायने क्या हैं? बिद्दत के मायने हैं कि हम जो शरीयत है, जो सुन्नत है, उसमें किसी चीज़ का खुद से इजाफा कर देते हैं, यानी कि बिद्दत सुन्नत का उलट है, उसको बिद्दत कहते हैं। बिद्दत के मायने है नया काम करना, यानी कि हम जब शरीयत में या कुरान में जो चीज़ बताई गई है, इस्लाम में जो चीज़ बताई गई है, हदीस में जो चीज़ बताई गई है, वो काम हम सवाब और नेकी की नीयत से खुद से ही लगा लें, उसकी असल या उसकी बुनियाद शरीयत में कहीं ना मिलती हो, तो इस चीज़ को, हर वो काम जो हम खुद से लगाकर नेकी और सवाब की नीयत से करते हैं, तो वो बिद्दत कहलाता है। बिद्दत बजाते खुद शिरक नहीं है, लेकिन बिद्दत जब हद से बढ़ जाती है तो वो गुमराही की तरफ लेके जाती है, और गुमराही शिरक की तरफ लेके जाती है, और शिरक फिर हमें दोज़ख की तरफ लेके जाता है। तो बिद्दत और शिरक में फ़र्क है। बहुत से लोग कह देते हैं कि ये शिरक है, ये शिरक नहीं है, लेकिन ये शिरक की तरफ जाने का रास्ता है। तो हम इससे बचेंगे तो हम शिरक से बचेंगे। अब आपको मैं बताऊं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो खुशखबरियां सुनाई। एक तो कि मेरी उम्मत जो है वो गुमराही में जमा नहीं होगी, यानी कि जिस तरह ईसाई मज़हब है, उन्होंने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को अपना खुदा मान लिया। ईसा इब्ने मरियम जो थे उनको उन्होंने खुदा मान लिया, खुदा का बेटा मान लिया, और वो सारी कौम ही ऐसी बन गई। उनमें वो चंद लोग, एक जमात या कुछ मकदार में लोग नहीं थे जो ये मानते, वो सारी कौम ही ये मानती है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जो हैं वो अल्लाह के आखिरी नबी हैं, उनके बाद कोई नबी नहीं है, यानी कि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी नहीं मानते, और वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह का शरीक कार बनाते हैं, अल्लाह का बेटा बनाते हैं।
تو وہ ساری قوم جو ہے وہ گمراہی میں مبتلا ہو گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ خوشخبری سنائی کہ میری امت گمراہی میں جمع نہیں ہوگی، یعنی کہ ہمارے اللہ کی یہ ان کے لیے خوشخبری ہی تھی کہ ان کی امت میں قبیلے بن گئے ہیں، جماعتیں بن گئی ہیں۔ اگر 10 جماعتیں ایک طرف ہیں کہ کوئی کسی طرح کا شرک کر رہا ہے، کوئی کسی طرح کی بدعت کر رہا ہے، لیکن ایک جماعت ایسی بھی ہے کہ جو جماعت ان سب چیزوں کو نہیں مانتی، وہ اللہ کے رسول اور احادیث کو ہی مانتی ہے اور ان پر ہی چلتی ہے۔ تو آپ نے فرمایا کہ میری امت کسی ایک گمراہی میں جمع نہیں ہوگی، یعنی کہ بزرگان دین آج تک جو ہیں بہت بڑی جماعت ہے، یہ بہت بڑی جماعت ہے یہ کہ جو گمراہ نہیں ہے، اور وہ بڑی جماعت ہے جو حق پر ہے، اور وہ آج تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو وفات پانے کے بعد سے لے کر آج تک وہ جماعت جو ہے وہ ان بدعت کرنے والوں سے، شرک کرنے والوں کے ساتھ جہاد کرتی آ رہی ہے۔ یہ بہت بڑی جماعت ہے، اور کوئی ایک دو کوئی قبیلہ نہیں، بلکہ ان گنت لوگ ہیں، بے شمار لوگ ہیں جو اس بات کو تسلیم نہیں کرتے ہیں اور اللہ کی راہ میں احتجاج کرتے ہیں، اللہ کی راہ میں جہاد کرتے ہیں، اور ہر طریقے سے اس شرک کو روکنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ان میں بزرگان دین جو ہیں ان کا بہت بڑا جو کردار ہے، اور آج کے علماء کرام جو اس بات پر چلتے ہیں ان کا بھی بہت بڑا کردار ہے اس میں۔ دوسری خوشخبری جو انہوں نے سنائی وہ یہ تھی کہ جزیرہ عرب میں شرک نہیں آئے گا، وہاں شیطان جو ہے وہ بہکائے گا نہیں۔ جزیرہ عرب کی جو زمین ہے وہاں پر بدعت کا نام و نشان نہیں ہے، وہاں پر شرک کا نام و نشان نہیں ہے، وہ لوگ فقط اللہ کی عبادت کرتے ہیں۔ یہ عربیوں کی ایک بہت بڑی خوبی ہے، اللہ کی طرف سے بڑا احسان ہے ان پر کہ وہ اس چیز کا تصور بھی نہیں کرتے۔ وہ لوگ دم درود ہے، یہ تویز لٹکانا ہے، مزاروں پہ جانا ہے، مزاروں پر سجدے کرنا، دعائیں مانگنا، حتیٰ کہ ان کے پاس کیا ہے، ادھر ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا روضہ اقدس ہے۔ وہ لوگ ہم جب ادھر جاتے ہیں تو وہ ہمیں بھی بتاتے ہیں کہ اس پر کس طرح سے جا کے سلام کرنا ہے، کس طرح سے حاضری دینی ہے، کدھر ہم نے کس چیز کو چومنا ہے، کس کو بوسہ دینا ہے، کس کو نہیں دینا۔ اگر میں تو یہ کہتی ہوں کہ ہم اس قدر بدعت اور شرک میں مبتلا ہیں کہ اگر وہی روزہ مبارک ہمارے ادھر پاکستان میں ہوتا تو لوگوں نے پتہ نہیں اسے کیا سے کیا بنا لیا ہوتا۔ لوگ تو ایک بزرگ جس کا ہم ٹھیک سے ماضی ان کا ٹھیک سے کچھ بھی جانتے نہیں ہوتے، بہت چھوٹے چھوٹے بزرگان دین ہیں جو جن کی کردار کے بارے میں، جن کی اسلام کے بارے میں جو ان کی فتوحات تھیں ان کے بارے میں بھی ڈیٹیل ہمیں اچھے سے پتہ نہیں ہے، لیکن پتہ ہے کہ فلاں قبرستان میں فلاں پیر کا دربار ہے تو ہم ادھر حاضریاں دینا شروع کر دیتے ہیں، چڑھاوے چڑھانا شروع کر دیتے ہیں، اور اچھا بھلا اجتماع ہو جاتا ہے ادھر۔ چھوٹے چھوٹے گاؤں میں جا کے دیکھ لیں، پیروں فقیروں کی قبریں بنی ہوئی ہیں، اور وہ بڑے لوگ ادھر ایک دن فکس کیا ہوا ہے، ادھر جاتے ہیں اور وہ جا کے وہ ادھر عرس مناتے ہیں۔ تو ادھر اگر وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا روزہ مبارک ادھر ہوتا تو پتہ نہیں لوگ کیا کرتے، لیکن وہ لوگ گمراہی میں بالکل بھی مبتلا نہیں ہیں، بلکہ حیران ہوتے ہیں ہماری طرف دیکھ کر کہ ہم لوگ کیا کر رہے ہیں، کدھر جا رہے ہیں۔ تو یہ ان کے لیے 2 خوشخبریاں تھیں۔ بدعت کیا ہے؟ بڑی 3 بدعتیں ہیں جن کو اگر ہم کنٹرول کر لیں، جن پر اگر ہم چلیں تو بہت حد تک باقی جو ہیں وہ بھی کنٹرول ہو سکتی ہیں، اور ان میں بڑا کردار جو ہے وہ عورت کا کردار ہے۔ عورتیں بدعت کو زیادہ پھیلاتی ہیں مردوں سے زیادہ۔ اب وہ 3 بڑی بدعتیں کیا ہیں؟ ان میں سب سے بڑی بدعت جو ہے وہ سب سے پہلے پیدائش سے شروع ہوتی ہے۔ جب بچے پیدا ہوتے ہیں تو تب بڑی بدعتیں ہیں، بہت زیادہ ہیں۔
بچے کو ایک خاص طریقے سے جو کسے ہم کہتے ہیں گرتی دیتے ہیں وہ دی جاتی ہے۔ پھر بچے کے پیدا ہونے سے پہلے ہی جو کام شروع ہو جاتا ہے جس میں گود بھرائی کی رسم ہے۔ اب گود بھرائی کی رسم ہمارے اسلام میں، شریعت میں، صحابہ میں کدھر تھی؟ کہیں بھی نہیں تھی۔ گود بھرائی کی رسم کی جاتی ہے۔ پھر جب بچہ پیدا ہو جاتا ہے تو پھر مختلف طرح کے جو کام ہیں وہ کیے جاتے ہیں۔ حالانکہ جو اسلام میں، شریعت میں کام تھے جو صحابہ کرام نے بھی کیے آپ کی طرف دیکھ کر، وہ کام تو ہم نہیں کرتے ہیں۔ وہ حقیقہ کرنا ہے اور بہت سی چیزیں ہیں۔ بچے کا اچھا سا جو نام ہے وہ رکھنا، یہ بھی لوگوں نے تو اب باقاعدہ پرچیاں ڈالنے لگ گئے ہیں ناموں کی، اور نام بھی یونیک سا، نیا سا اور فیشن کے مطابق کا ہونا چاہیے۔ تب کے زمانے میں نام ڈھونڈتے تھے جس کا مطلب اچھا ہو، خوبصورت ہو اور اس نام کا بچے پر اثر ہوتا ہے، اور اثر ہوتا بھی تھا۔ اب تو اس طرح کا ہے کہ اگر ہم بچے کا نام کو اسلامی رکھ بھی دیتے ہیں تو اس پر اس کا الٹ اثر ہوتا ہے، کوئی اثر نہیں ہوتا نام کا۔ تو اس کے جو گود بھرائی کی یہ رسمیں وغیرہ، یہ ساری بدعتیں ہیں، یہ کہیں نہیں ہیں، تصور بھی نہیں تھا کہیں ان کا۔ دوسرے نمبر پر جو بڑی بدعت ہے وہ ہے نکاح کی۔ جب بچہ بڑا ہو جاتا ہے تو نکاح میں اس قدر بدعتیں رکھ دی گئی ہیں، اس قدر رکھ دی گئی ہیں۔ مہندی کی رسم ہے، یہاں نہیں کرنا، یہ کام نہیں کرنا، لڑکی نے ادھر نہیں جانا، پیلا جوڑا پہننا ضروری ہے، مہندی لگانا ہے، تیل لگانا ہے، سایہ ہو جاتا ہے، پتہ نہیں کیا کیا رسمیں بنا لی ہیں لوگوں نے، اتنی بنا لی ہیں۔ پھر جب نکاح کا دن ہوتا ہے تو بری جو ہے وہ دکھانی ہے، اور پھر بارات روٹی کے علاوہ تو کوئی بات نہیں ہے کہ کھانا تو لازمی دینا ہے۔ حالانکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح کے بعد وہ کچھ کھجوریں تھیں جو تقسیم کی گئی تھی، اور جو آپ کو استطاعت ہے اگر آپ نے کھانا بھی کھلانا ہے تو اتنی اتنی ڈشیں بنانا ضروری ہے، نہیں تو عزت میں فرق پڑ جائے گا۔ پھر جب لڑکی کو ہم رخصت کرنے لگتے ہیں تو قرآن پاک کا جو سایہ کرنا ہے، پھر اس کو چاول یا اس قسم کی چیز دی جاتی ہے جو وہ باقاعدہ سے پیچھے کی طرف پھینکتی ہے، جو لوگوں کے پاؤں کے نیچے رزق آتا ہے، یعنی کہ وہ رزق کو کچلتی ہوئی اپنے ماں باپ کے گھر سے رخصت ہوتی ہے، اور اسی طرح سے آگے جا کے بھی اس کو مختلف طرح کی چیزیں دی جاتی ہیں جو وہ ان کے گھر میں جا کے وہ جب پاؤں اندر ڈالتی ہے تو وہ بکھیرتی ہے کہ رزق کچلتی ہوئی جاتی ہے، اور رزق کچلتی ہوئی دوسروں کے گھر میں داخل ہوتی ہے۔ نہ اسے کوئی یہ کہتا ہے کہ بسم اللہ پڑھ کے قدم جو ہے وہ اپنا اندر رکھے تاکہ وہ اس کا قدم مبارک ہو، اچھا ان کے لیے برکت کا باعث بنے۔ اس قسم کی کوئی چیزیں نہیں ہیں۔ یہ پانی جو ہے یہ ان دونوں کے اوپر سے اس طرح سے پھیرے لگائے جاتے ہیں، اور پتہ نہیں کتنی کتنی رسمیں ہیں جو ادا کی جاتی ہیں۔ اس قسم کی کوئی رسم جو ہے وہ نہ شریعت میں ہے نہ تھی، یہ ہم لوگوں نے اپنے سے بنا لی ہیں، اور ان کے نقصانات اس قدر ہیں، ان پہ لڑائیاں جھگڑے شروع ہو جاتے ہیں۔ تو یہ بھی بہت بڑی بدعت ہے، اور اس میں بڑا حصہ جو ہے وہ بڑا کردار جو ہے وہ عورتوں کا ہے۔ عورتیں یہ ڈھولکی لے کے بیٹھ جاتی ہیں 7 دن پہلے لڑکے کی شادی سے، اور یہ مردوں کو باہر نکال دو، ہم نے اپنا یہ خوشی کرنی ہے، ہم نے اس طرح کی یہ آتش بازی جو کرتے ہیں۔ کدھر لکھا ہے آتش بازی مجوسیوں کا یہ عمل ہے جو یہ کیا جاتا ہے؟ تو یہ کہیں نہیں لکھا۔ یہ جب کرتے ہیں تو پھر عورتیں جو ہیں وہ آگے ہوتی ہیں کہ ہم نے یہ کرنا ہے، مردوں کو باہر نکال دیتے ہیں۔ مرد حضرات اگر بولیں، اگر مرد حضرات جو ہیں وہ اپنی ڈیوٹی اچھے طریقے سے کریں تو عورتیں ایسے بدعتوں والے کام کرنے کی جرات نہ کریں۔ مرد روکتے نہیں ہیں، باہر نکل جاتے ہیں، ٹھیک ہے ہم کیا کر سکتے ہیں، ہم نہیں بول سکتے۔ اب نہیں، آپ لوگوں کو فرض ہے، آپ کو حکمران بنایا گیا ہے تو آپ سے ہر بات کی پوچھ کی جائے گی۔ آپ یہ کہہ کے بری نہیں ہوں گے کہ انہوں نے اپنی مرضی کر لی تھی، وہ آپ کے انڈر میں ہیں، آپ کی قیدی ہیں عورتیں، آپ حکمران ہیں ان کے، وہ آپ کی محکوم ہیں۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ یہ کہہ کے اللہ سے بری ہو جائیں گی کہ وہ ہمارا کہنا نہیں مانتی تھی۔ آپ ان پر حکم چلا سکتے ہیں، سختی کے ساتھ ان کو منع کر سکتے ہیں ایسے کاموں سے۔
تو یہ نکاح میں اتنی بدعتیں شامل کر لی ہیں، اسی لیے ہمارے نکاح آج کل کامیاب نہیں ہو رہے ہیں اور گھر جو ہیں وہ زیادہ خراب ہو رہے ہیں۔ اس کے بعد تیسری بڑی بدعت جو ہے وہ ہے موت کی بدعت، یعنی کہ موت کے ٹائم پر اس طرح ہونا چاہیے، مردے کو اس طرح کرنا ہے، اس کے سامنے یہ پڑھنا ہے، اس کے آگے بیٹھ کے یہ پڑھنا ہے، نہلانے کے بعد یہ پڑھنا ہے، اور اس طرح ہونا چاہیے۔ وہ اوپر جو چادر دے دیتے ہیں کالی پیلی، یا عورتوں کے اوپر یہ دینی ہے، اس کے اوپر کلمہ لکھا ہونا چاہیے، اس کے اوپر آیت الکرسی لکھی ہونی چاہیے، اس کے اوپر چاروں کل لکھے ہونے چاہیے۔ یہ چیزیں مردے کو نہ عذاب سے بچاتی ہیں، نہ اس کے عمل میں اس کا کوئی عمل دخل ہے۔ یہ ساری بدعتیں ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں لوگ جو ہوتے تھے وہ کبھی تو ایسا ہوتا کہ جس کپڑوں میں وہ وفات ہوئی ہے اسی کپڑوں میں دفنا دیا جاتا تھا، پیسہ نہیں خرچ کیا جاتا تھا کہ یہ کسی غریب کے کام آ جائے گا، اور انہی کپڑوں میں دفنا دیا جاتا تھا۔ تو ہمارے تو عجیب سے کام ہیں، اور پھولوں کے ہار جو ہیں اس کے گلے میں ڈالے ہوئے ہیں، پھولوں کے ہار مردے کے گلے میں ڈالے، اتنے زیادہ ڈالے ہوتے ہیں کہ وہ حج کرنے جا رہا ہے، پتہ نہیں اس کا کیا عمل ہے ادھر۔ اس کے لیے دعا کریں آپ سچے دل سے، اس کی بخشش کی دعا کریں، اس کے لیے قبر میں آسانی کی دعا کریں۔ آپ اس کے گلے میں پھولوں کے ہار ڈالیں، وہاں جا کر پتہ نہیں وہ عذاب کا مستحق ہے۔ یہ تو اس کا عمل ہے نا کہ ادھر فرشتے اس کے گلے میں پھولوں کے ہار ڈالتے ہیں، یہ اس کے لیے کیا بنتا ہے؟ تو یہ تو دیکھ کے ویسے ہی ایک جو انسانی دماغ صحیح سوچ رکھتا ہے وہ یہ دیکھ کے ویسے ہی کہ یہ کیا ہے، وہ پھول اس کے لیے کوئی اہمیت نہیں رکھتے۔ آپ اس کی قبروں کو پھولوں سے بھر دیں، اندر اس کی پتہ نہیں جو قبر ہے وہ انگاروں سے بھری ہوئی ہے۔ اس کی قبر پہ آپ دیے جلا لیں، اندر پتہ نہیں اس کے عمل کے ساتھ کتنا اندھیرا ہے قبر میں۔ آپ اس کے لیے جو عمل اس تک پہنچتا ہے آپ کا، آپ کھانا بنائیں، ٹھیک ہے، رشتہ داروں کو محلے داروں کو اکٹھا کر کے کھلانے کی بجائے ان پر تو وہ کھانا بنتا ہی نہیں ہے۔ جو کھانا جنازہ ادا کرنے کے بعد دفنانے کے بعد دیا جاتا ہے وہ کھانا سوائے گھر والوں کے کسی کے لیے جائز نہیں ہوتا ہے، نہ وہ رشتہ داروں کے لیے اور نہ وہ محلے داروں کے لیے ہوتا ہے کھانا۔ وہ رشتہ دار کھانا وہ کھا سکتے ہیں، وہ عزیز کھانا کھا سکتے ہیں کہ وہ دور سے آئے ہیں اور وہ ابھی واپس نہیں جا سکتے، انہوں نے ابھی رہنا ہے، قیام کرنا ہے، وہ کھانا ان کے لیے ہے، یا وہ کھانا ان گھر والوں کے لیے جن کے ہاں وفات ہوئی ہے، باقی وہ کھانا کسی کے لیے بھی نہیں ہے۔ یہ ایک بڑی بدعت بنائی ہوئی ہے کہ بس ادھر سے آتے ہیں، بلکہ جنازہ جیسے ہی اٹھتا ہے پیچھے سے کھانا کھول دیا جاتا ہے اور عورتوں کو کھلانا شروع کر دیتے ہیں۔ یہ بڑی بدعت ہے۔ اگلے دن جو کچھ کیا جاتا ہے، یہ جو ختم درود دلائے جاتے ہیں، ان میں کوشش ہماری یہ ہوتی ہے کہ وہ ختم جلدی سے ختم ہو اور ہم لوگوں کو کھانا دینا شروع کر دیں۔ بھئی اگر آپ لوگوں کو اتنا ہی کھانا دینے کا شوق ہے تو کسی غریب کو جا کے دے دیں، کسی یتیم خانے میں دے دیں، اس کا اجر ثواب جو ہے وہ آپ کے مردے کو پہنچے گا، اس کا جو ادھر عذاب ہو رہا ہے اس کو وہ ٹلے گا۔ تو آپ اس کے لیے سچے دل سے دعا کریں، اس کے عذاب میں کمی کی دعا کریں، اس کی بخشش کی دعا کریں، اس کے لیے اچھے مقام کی دعا کریں، وہ آپ کی دعا قبول ہوگی اور اس کے لیے وہاں پر آسانی پیدا ہوگی، بجائے اس کے آپ لوگوں کو کھانا کھلانا شروع کر دیتے ہیں۔ کھانا کھلانے کا کہیں نہیں لکھا ہوگا، ٹھیک ہے۔ تو بس وہ لوگ جو گھر میں چند لوگ ہیں جو ابھی اس غم میں مبتلا ہیں، وہ کھانا نہیں بنا رہے، ان کو کھانا دیں۔ دوسرے لوگ محلے والے بھی ان کو کھانا دے سکتے ہیں، ان کو کھانا کھلائیں، ان کو حوصلہ دیں، ان کو صبر کی تلقین کریں، اور یا پھر وہ جو رشتہ دار دور سے آئے ہیں اور وہ ابھی اپنے گھر نہیں جا سکتے، ان کو کھانا آپ دے سکتے ہیں۔ تو یہ ایک بہت بڑی بدعت ہے۔ اس کے علاوہ پتہ نہیں وہ لوگ کیا کیا کرتے ہیں، جا کے ادھر پڑھتے ہیں، قبر کے اوپر بیٹھ کے تلاوت کرتے ہیں۔ ان چیزوں کا کوئی شریعت سے تعلق نہیں ہے۔ آپ کو ادھر دفنانے کے بعد رکنے کا حکم ضرور ہے، ادھر رکیں، اس کے لیے اچھی دعا کریں، کچھ پڑھ کر اس کو بخشیں، تو وہ اس کے لیے مردے کے لیے آسانی پیدا ہوتی ہے۔ لیکن آپ روز جا کے وہاں قرآن پاک کھول کے بیٹھ جائیں، یہ شریعت میں کہیں نہیں ہے۔ تو اگر ہم یہ پیدائش، یہ ہماری زندگی کے 3 پوائنٹ ہیں جو بہت اہم ہیں،
पैदाइश होना बच्चे की, उसके अलावा नकाह होना और उसके बाद मरना, ये 3 चीज़ें जो हैं अगर हम इन में अपने आप को कवर कर लें, इनको वो जो ज़रूरी काम है उनको बस रखें और बाकी गैर ज़रूरी काम जो हमने सवाब की नीयत से और नेकी की नीयत से बना लिए हुए हैं खुद से, वो बेशक आपकी नेकी की नीयत है, वो आपकी शिरक में लिखा जाएगा कि ये शिरक की किस्म थी और ये बिद्दत करता था, उसमें आपको कुछ नहीं मिलेगा, कोई हिस्सा नहीं है उसमें आपका, बल्कि आपको ज़्यादा अजाब होगा। क्योंकि तमाम कुरान पाक में ये इरशाद है कि तमाम बुरे कामों में से बुरा काम दीन इस्लाम में अपनी तरफ से बातों को लगाकर बयान करना है, अपनी तरफ से कामों को करना है, तो इसका आपको बजाय इसके अजर मिले, आपको गुनाह होगा। और शिरक की हद तक ये गुनाह है, ये शिरक की तरफ लेके जाती है चीज़ बिद्दत, तो इससे बचें आप और बहुत कोशिश करें कि किसी भी काम में अपनी तरफ से नहीं देखें कि अगर ये काम हो रहा है तो इसका शरीयत में कहाँ इसका कोई ना कोई सबूत है, कोई शरीयत में इसका कहीं ना कहीं कोई ना कोई सिरा जो है, रास्ता जो है मिलता होगा, वो काम आप करें। हाँ, उस काम में जिद्दत ज़रूर आ जाती है, बिल्कुल जिद्दत आ जाती है उस काम में, वो कोई भी काम है। ये एक पेंसिल की मिसाल आप ले सकते हैं कि पहले वक़्त में वो जानवरों के, परिंदों के परों के साथ जो वो लिखा जाता था, कलम फिर आ गई उसके साथ, तो इसमें जिद्दत आती गई है। लेकिन इस कलम का भी उस शरीयत के साथ ताल्लुक़ है कि सहाबा कराम जो थे वो अहादीस लिखते थे तो वो किसी चीज़ के साथ ही लिखते थे ना। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको लिखवाया करते थे, कुरान पाक का जो नुस्खे थे वो लिखवाया करते थे, तो वो किसी चीज़ के साथ ही लिखते थे। अब वक़्त के साथ उनमें जिद्दत आ गई है, तो ये पेंसिल जो है ये बिद्दत नहीं है। इसी तरह से बहुत सी ये आप लाइट लगा लें, लाइट भी जो है वो पहले ज़माने में चिराग जलाते थे, तेल डालते थे, अब के वक़्त के मुताबिक हमने बिजली ईजाद हो गई है, तो ये भी इसका सिरा भी कहीं ना कहीं शरीयत से मिलता है। लेकिन वो काम जो कभी हुए ही नहीं थे, किए ही नहीं थे, तसव्वुर ही नहीं था, वो काम हमने जो बना लिए हैं वो काम बिद्दत है, वो काम हमें गुमराही की तरफ लेके जाएंगे। हमें गुमराह नहीं होना है, हमें तो अपने नबी को दीन को फैलाना है और उतना फैलाना है जितना उन्होंने हमें हुक्म दिया है, उतना बताना है। बिद्दत अगर हम बनाएंगे तो इसका मतलब पता क्या हो जाता है, इसका मतलब ये होता है कि जो काम हम कर रहे हैं या तो वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इल्म ही नहीं था उन कामों का और हमें हो गया है वो इल्म, या फिर ये बनता है कि उन्होंने वो बात छुपा ली और हमें बताई नहीं और हमें बाद में पता चल गई, तो ये तो अपने नबी के खिलाफ की बात हो गई ना फिर। तो इस तरह से करना गुनाह है, ये शिरक की ही किस्म बन जाती है, शिरक की तरफ क्योंकि लेके जाती है, शिरक की तरफ का रास्ता है ये, तो इससे बचे। अल्लाह पाक हम सबको अपने अहकामात पर चलने की तौफीक अता फरमाए, हमें बचाए बिद्दत से भी और शिरक से भी। हम वो काम सीधे करें, वो सीधा रास्ता अल्लाह पाक हमें दिखाए हदायत वाला, जिस पर हम अपने नबी की, अपने कुरान की, अपने अल्लाह की जो हैं वो सारी बातों को पूरा करें, उसके अलावा अपनी तरफ से हम कुछ भी ना करें। आमीन। वीडियो को लाइक कीजिएगा, इसको समझने की कोशिश करें और कमेंट्स में अपनी राय का इजहार करें और बेल के बटन को दबाएं ताकि मेरी अगली वीडियो आप तक पहुंचे इंशाल्लाह ताला। और चैनल को सब्सक्राइब करें, ये मेरे लिए आप एक छोटा सा फ़ायदा ही है जो कर देते हैं और बहुत मेहरबानी होगी आपकी। अस्सलाम वालेकुम।